آج سے صدیقی محفل سے صدیقی خوشبو آتی ہے، آج سے صدیقی محفل سے صدیقی خوشبو آتی ہے، یہ محفل شیخ عالم کی، یہ محفل شیخ عالم کی، یہاں پیار کی خوشبو آتی ہے، آج اس صدیقی محفل سے صدیقی خوشبو آتی ہے۔ اور حضرت کا تھا یہ فرمانا گستاخ نبی سے ہے ٹکرانا، حضرت کا تھا یہ فرمانا گستاخ نبی سے ہے ٹکرانا، اقوال شیخ عالم سے، اقوال شیخ عالم سے صدیقی خوشبو آتی ہے، آج صدیقی محفل سے صدیقی خوشبو آتی ہے۔ آخری شعر ہے کہ صدیقی خوشبو شامل ہے حضرت کے اس شہزادے میں، صدیقی خوشبو شامل ہے حضرت کے اس شہزادے میں، گفتار کی خوشبو آتی ہے، گفتار کی خوشبو آتی ہے، کردار کی خوشبو آتی ہے، آج صدیقی محفل سے صدیقی خوشبو آتی ہے۔